ہاں مسلمانوں مسلمان یزدپان سوئی بنزے کیا مسلمان نو چھکر مور نظر تلتی انزے پتہ والے صحابن سچ تشریف تھوت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچھی یار خاندر کر زیا گوبر میں ان سی وات خاندرس دبن کرہا خاندر مگر مقص دی اک چھس کرین سمی ہند انسان بے چھس غریب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں سچن خاندر کرن خاطر کوین تیار اللہ نز گوبر میون مزم یور بنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نز گوبر میون گس یار میون دوست میون پھلوین انصری مسلمان سن گر توڑ یلی واتک دروازز دیزی دستک دروازز دیزی دک سلام کرزک اجازت چھم درواز خلو مسلمانو اما یہ چھو برابر تی کرن یہ ہدایت دیتس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی سات یل درواز کھولنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پانس کم چھو ناو چھم بھلائیں کت سا سوزن وول چھو محمد الرسول اللہ صلی اللہ کیا سا کم گبر کوڑ چھے بالک تمیش کرن نسج نکا مول دیون بیتس کن نظرہ بنن والے زام ترس ات وچھن کرہن بت کرہن جسم لباس اس کن نظر اتن برابر لباس آتے بت مول کور مول ست کور مول کرم چانن کورن تے آباد سانن کورن تے آباد اگر بت آسا بت ون ہائی ستے ون یقین اس کرو مشورہ اس کرو گسنیر چنی شیخ دبس تمو ون کوڑی مل اس کرو مشور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پچھن درائی خاند آئی لنت کیا سا دیلی اس کیا کت کتا کرد چھک بوزنی شو سوز مجھ پیغمبر برحق صلی اللہ علیہ وسلم کائن خطر ہمی شو سانی کوڑی سید کرو نکا چھ کیا ون جس میں ون مس اس کرو مشور رت جواب دیتس بچی سے اس کرو باز مشور اچھا گفتگو ہی کرن تو کوڑ آئی برہ کن ابا جان امی جان کیا چھو ونن تمس یمس سوزن وول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو جواب دیتو اسما گئی نافرمانی اسما کرنا فرمانی نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کیا او سمجھ گبرمین کیا او سمجھ سمجھ آو یل مالز گسے سبق مشرب ماج گسے سبق مشرب کورس پاون یار تتیس نیچی تی اطاعت گدار مال تی اطاعت گدار ماج تی اطاعت گدار بگوس لچ بگوس کمدور بگوس نوتوان میون نیچو تینا فرمان مین کور تینا فرمان ادک مول تینا فرمان زیچ موش تینا فرمان اب بالا نس تو یاب چھو دی ونی چھن ٹھیک بسی منن میں کر تس حوال یس مہاراج میں خطر پسند کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ اور میں چھو امید یس لڑک میں خطر پسند کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں زندگی کرن زائن نبی آخر الدماء صلی اللہ علیہ چت میں کورا یوت خاندر پسند کورا لڑائی بغیر ہس کورا چت میں کورا یوت لڑک پسند چت میں کورا یوت نکاح پسند کورا اسی تھود و تھود کت پوٹ و تھود
أسي إذت مقام حاصل کرو تو کت پوٹ کرو ام کریا آب پاک جو متعلق معاملہ میون وطن غلط میون بہن غلط میون کاربار غلط میون کھن چن غلط مین دہل غلط مین روتل غلط میون مین غلط میون تولن غلط میون خرچاون غلط میون پکن غلط میون پڑن غلط میون بہن غلط میون کھڑا روزن غلط میون زین غلط میون ہر کانہ قدم نافرمانی ہن اور بس پسند کران سر رہبری تو رہنمائی اس چانے خطر تو میانے خطر تھو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.